السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا کہ کل کشمیر ڈے ہے اور آج میں آپ لوگوں کو کشمیر کی ایک نغمہ سناؤں گا. کشمیر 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 ہمارا ہے, کشمیر ہمارا ہے, کشمیر ہمارا ہے. عہدی تم سے کرتے ہیں اعلان ہمارا ہے, پاکستان کی شہرت ہے کشمیر ہمارا ہے, کشمیر ہمارا ہے. کلمے کی بنیاد پہ اپنا رشتہ ہے, ایک معبود ہے, ایک نبی ہے اور ایک ہی رستہ ہے. آزادی کے لیے ہر بوڑھا بچہ للتا ہے. کشمیر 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 ہمارا ہے.